ہم تھاتل کے بلند کرے تو ہے قید ہمارا ہے قید ہمارا ہے قید ہمارا ہے قید ہمارا ہے کرے زور سا جو پھے مری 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 جو پھے سيدنا ومولانا ومحبوبنا محمد وبارك وسلم آمين إن الله كريم يوسف شكرا آمين كريم يوسف شكرا آمين سارو جبڑا وانت بير دستغير سوالي في الدرجة آمين سوالی نخالی بچرا حسن امیر حسین پانچ نانے رسول اللہ کے سب کی پارت پارت صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عشقہ محمد وبارک وسلم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين سبحان الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين سبحان الله تیرے نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا محبوب جا پروانا سب نے سنن گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب کا پیرا گج کر بلند آواز ذکر دور لا الہ مجھے محبوب کریم رحمت للعالمین جی دربار میں درود و سلام جو نظران و دل جی گہرائی سے بلند آواز صلی اللہ علیہ یا دربار میں دل سے درود و سلام تو تھے صلوات و سلام گل لگو تو نا پرے کر رہا چھوتا ٹیبل تے گل پے نہیں تو رائے پاسے اچ پاسے کہ درود و سلام تو ہوا اے دل سے پڑھن تو بھی وہ جگہ وری قبر دی جو گنتی ہوندی سبحان اللہ دا
دل جي گہرائي تو سمر محبوب جو درود و سلام دل جي گہرائي تا صلی اللہ علیہ وسلم ستارو چمکندے نک او کریم
جن کن دو رہے ہو 70,000 سال گزری رہے ہو سبحان اللہ غائب تھی جو وری غائب تھی دے 70,000 سال غائب رہے ہو سال چمکن دو رہے ہو 70,000 سال غائب انہیں ستارے چمکن دے مو کریم رحمت للعالمین 72,000 مرتبہ دے تھا 72,000 مرتبہ چمکن دے بری 72,000 مرتبہ غائب تھی دے وہ کریم مو انہیں ستارے کے لٹھو انہیں توجہ کجا کریم رحمت للعالمین فرمانتا دلتھارے کو سبحان اللہ کریم اتھا فرمان و عزت ربینا والکل کون کب و جبرائیل مکے پنج عزت وارے رب جو قسم آئے ستارے ماں محبوب کریم ہوئے